बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टुडे विद मी हबीब में खुश आमदीद। नाज़रीन, अमेरिका ने खित्ते से फौजी मौजूदगी को कम करने का फैसला किया है। मगरबी एशिया से 11 रीफ्यूलिंग तैयारों को निकालने का भी फैसला किया है और ईरानी मीडिया का दावा है कि अमेरिकी बहरी बेड़ा इब्राहिम लिंकन बहरा ओमान से निकाल कर बहरा अरब में ले जाया गया है। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक्ची ने कहा है कि ट्रंप अपने दस्तखतों की इज्जत करें, धमकियां जारी रहीं तो हतमी माहिदा पर मुज़ाकरात शुरू नहीं होंगे। ये भी इतला है कि आबनाए हरमज में कमर्शियल जहाज़ों पर ईरान की तरफ से हमले हुए हैं। आयतुल्लाह खामनाई और उनके हमरा शहीद होने वाले अहले खाना की आखिरी रसूमात जारी हैं। मैयतें कल इराक के शहर नजफ और करबला ले जाई जाएंगी और 9 जुलाई को मशहद में स्पुर्दे खाक की जाएंगी। नाज़रीन, एक लोकल इशू बड़ा अहम है कि बलूचिस्तान के इलाका ज़ियारत में पुलिस चौकी पर दहशत गर्दों ने हमला किया है और उसमें 9 अहलकार जो हैं वो शहीद हो गए हैं। बड़ा अफसोसनाक वाक़या है। और जबकि सिक्योरिटी इदारों के क्लियरेंस ऑपरेशन में 15 दहशत गर्द मारे गए हैं। इन इश्यूज़ पर गुफ्तगू के लिए आज हमारे साथ लंदन से फ़ोन कॉल पर मौजूद हैं सकलैन इमाम साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं फ़ारूक बंगई साहब, सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार हैं। वेलकम टू द शो। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं सकलैन इमाम साहब से। जी सकलैन इमाम साहब, क्या हाल हैं? ठीक है मियां साहब, माशाल्लाह। अच्छा सर, ये बताइएगा कि ये किस तरफ को इशारा या जो हो रहा है कि अमेरिका जो है वो खित्ते से अपनी फौजी जो तादाद है उसको कम करने की कोशिश कर रहा है। जिस तरीके से आज एक इतला है कि वो इब्राहिम लिंकन को अमान से जो है वो बहरा अरब की तरफ ले जाया गया है, और दूसरा 11 फ्यूलिंग तैयारे जो थे रीफ्यूलिंग जिससे की जाती है उनको भी वहाँ से जो है वो ले जाया गया है, निकाल लिया गया है। तो ये किस तरफ को इशारा जा रहा है? क्या अमेरिका वहाँ से निकलने की कोशिश कर रहा है? देखिए ये अमेरिका ने पहले से ऐलान कर रखा है कि वो यहाँ से अपनी इन जो एसेट्स, मिलिट्री एसेट्स हैं उनको वो कम करेगा, क्योंकि ये जिन एसेट्स के आपने नाम लिए जिसमें C-135 ये या जो इसका कहलाता है रीफ्यूलिंग बोइंग प्लेन्स जो हैं जो जहाज़ों को हवा में फिजा के दौरान रीफ्यूलिंग करते हैं। जी जी। ये जो 11 में से 5 तबाह हो चुके हुए हैं, ये लेकर आए थे तकरीबन कोई 16-17 लेकर आए थे। अच्छा जी। और उनमें से अब ये वापस जा रहे हैं जो जंग के दौरान तबाह होने के बाद जो बचे थे। ठीक है। तो इनको ले जाना, फिर इनके साथ इनके 3 अवैक्स भी तबाह हो चुके हुए हैं। वो 7 आए थे तो 4 वापस जाएंगे। अब जहाँ तक है अब्राहम लिंकन और जॉर्ज डब्ल्यू बुश जो एक है और एक बॉक्सर है, 3 यहाँ पे एयरक्राफ्ट कैरियर है। एक जो था वो पहले ही वहां से बहरे रोम से आगे ही नहीं बढ़ सका था, तो वो तो पहले ही चला गया था, जिसके आपको याद होगा कि किचन में आग लग गई थी। तो बाद लोग कहते हैं कि वो ड्रोन से बाहर जो भी था। तो अब्राहम लिंकन को भी थोड़ी सी कुछ ड्रोन से हमला किया गया था। वो भी और ये भी पहले बहरे अरब में ही था, यानी को तकरीबन 400 मील के पास, 300 या 350 मील के फासले पर या 700 के करीब कोई किलोमीटर के फासले पर ईरान के साहिल से दूर था जी। तो ये इस जंग के दौरान कुछ ओमान का जो बहरे ओमान जिसको कहते हैं वहां पे करीब आया था, लेकिन इसका मतलब नहीं कि आपने हुर्मुज क्रॉस किया था। या अरब हुर्मुज से भी समझिए कि 200 किलोमीटर से ज्यादा दूर था। तो अब क्योंकि अब नजर ये आ रहा है कि अमेरिका मजीद कोई फौजी कार्रवाइयां नहीं कर सकता है। अगर देखा जाए तो जो 40 दिन की जो जंग हुई थी, जो कि 8 अप्रैल को खत्म हो जाती है या सीज फायर हो जाती है, कायम होता है, उसके बाद से अमेरिका ने कोई बड़ा फिजाई हमला नहीं किया है। सिर्फ टिट फॉर टैट किस्म के 3 या 4 कुछ हमले हुए हैं, जिसका ईरान ने भी भरपूर जवाब दिया। तो डोनाल्ड ट्रंप को बड़ा क्लियरली नजर आ गया कि अब ये जंग जारी रखना, यानी फिजाई बमबारी करना जो है ये कोई फायदेमंद नहीं होगा, क्योंकि ईरान को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते बमबारी करके। जबकि ईरान जो जवाबी बमबारी करके इनके एसेट्स को भी डिस्ट्रॉय किए, इसराइल को भी डिस्ट्रॉय किया है। अमेरिका के जो 20 के करीब जो थे फौजी अड्डे इस इलाके में, उनमें से 18 जो है वो खुद अमेरिकी मीडिया ने कहा है कि वो या पार्टली
तबाह हो चुके हैं या मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुके हैं। तो ये अब्राहम लिंकन का पीछे हटना जो है, ये बड़ी सीधी सादी बात है कि अमेरिका की एक पसपाई है, लेकिन ये पसपाई मुकम्मल तौर पे हम यूं नहीं कह सकते अमेरिका शिकस्त खा के जा रहा है, क्योंकि अमेरिका ने जो MOU जो साइन किया, जिस पर आज अब्बास अराग़ची का कोट कर रहे हैं कि अमेरिका अपने दस्तखतों की पासदारी करे, अमेरिका अपने दस्तखतों की पासदारी करेगा, उसके बाद उसका चॉइस नहीं है, और साथ साथ इसलिए भी पासदारी करेगा कि वो इस MOU के जरिए जिस पर उन्होंने दस्तखत किए और मसूद पेज़ेशकियान ने दस्तखत किए हैं, इसमें अमेरिका को एक दूसरी किस्म की फतह मिल रही है। फौजी फतह तो नहीं मिल सकी जी, जो इकोनॉमिक सैंक्शंस की थी, लेकिन दूसरी किस्म की फतह, अगर मैं उस पर बात करूंगा तो बाद में आपसे कर। जी बताइए। हाँ, दूसरी ये है, जो दूसरी किस्म की है कि जो MOU अगर आप पढ़ें तो इसका जो एक नुक्ता है वो है $300 बिलियन का एक प्राइवेट इक्विटी फंड क्रिएट किया जाएगा जो ईरान में सरमायाकारी करेगा। अच्छा, प्राइवेट सतह पे। असल में ईरान ने मांगा था $400 अरब का वॉर रेपरेशन, यानी जंगी नुकसान की तलाफी के लिए एक पैसा मांगा था, ठीक, लेकिन ट्रंप ने वो नहीं दिया। उसकी जगह ईरान को ये लॉलीपॉप दे दी कि आपको हम $300 अरब का प्राइवेट इक्विटी फंड देंगे जो आपके यहाँ इन्वेस्टमेंट करेगा। अब ये बज़ाहिर तो लगता है कि चलो यूं पैसा नहीं आ रहा तो ये दूसरी तरफ पैसा आ रहा है, लेकिन इसमें बहुत बड़ा फर्क है। फर्क ये है कि वॉर रेपरेशन का मतलब ये है कि अमेरिका अपने जुर्म को तस्लीम कर रहा है और अमेरिका जो अपने हमलों के नतीजे में जो नुकसान पहुंचाया है उसके पैसे अदा कर रहा है। स्टेट टू स्टेट पैसा ट्रांसफर होगा, लेकिन प्राइवेट इक्विटी फंड का मतलब ये होगा कि ईरान को अब IMF एंड FATF की तमाम शराइत पूरी करनी होंगी और उसके बाद ये सारे पैसे उसको मिलेंगे। ठीक है, हमारे साथ ही रहिएगा, जरा टेक ले लें फरूक बंगई साहब का। जी फरूक बंगई साहब, एक तो ये बताइएगा कि इब्राहिम लिंकन का वहाँ से दूर चले जाना, क्या चूंकि इसके जरिए ही अबनाए हरमज पे जो है उन्होंने नाकाबंदी की हुई थी, तो इसका मतलब है कि अब वो वहाँ से जो एक मॉनिटरिंग का उनका ख्वाब था वो खत्म हो गया और दूर चले गए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां साहब, मेरे नजदीक तो 2-3 पॉइंट है। एक तो ये है कि ये एक किस्म का डिसएंगेजमेंट फ्रॉम गल्फ है। अच्छा, और वहाँ जो एलाइज है उन पे इन्हिसार है। दूसरी बात, वहाँ शिफ्ट भी है, फ्लेक्सिबिलिटी है, खास करके मोबाइल फोर्सेस की हवाले से अगर हम देखते हैं, और रीडिप्लॉयमेंट भी इसकी हो सकती है, कहीं भी रीडिप्लॉयमेंट इंडो पैसिफिक कहीं भी हो सकती है। ये तो मतलब स्ट्रेटेजी है ना उसकी। सही। और तीसरी बात जो उसमें अहम है वो सबसे ये है कि अब उसको पता चल गया है कि मैं कुछ कर तो नहीं सकता हूँ यहाँ से ना, और फिर आगे मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने के लिए कुछ शो भी करना होता है। सही। कि मैं ये इतनी कुछ, और वो मेरे ख्याल में तो कोई नेवल जो है ना वो डिटेरेंस रखेगा और एयर डिटेरेंस रखेगा, लेकिन बाकी मेरे ख्याल में उसको फ्लेक्सिबिलिटी जरूरी हो गई थी उसके लिए। सही। क्योंकि मुज़ाकरात में भी अब वो कोशिश करेगा कि मैं एक पार्टी बनूं, बजाय ना, सॉरी, मतलब है कि एक किस्म सालिस बनने की कोशिश करेगा, और ये वजह है कि वो इसराइल को अवॉइड कर रहा है खास करके। और अब जो पैगाम जा रहे हैं, ये देखे ना, जो एक किस्म का एक सिग्नल जा रहे हैं ये खमेनी साहब के हवाले से, ये तो और भी उसको मजबूर करेगा कई को, मतलब है कि मतलब रिलैक्स होने की। अच्छा, बल्कि खबर ये थी कि ये जो उन्होंने फौजी वहाँ से अपनी इंस्टॉलेशन कम करने की बात की है, इसके पीछे ये सारा कुछ जो अभी ईरानी कौम ने एक यकजहती का मुजाहरा किया और खमेनी की शहादत के बाद अब उनके जनाजे पर जो है वो बहुत बड़ी तादाद में लोगों का बाहर निकलना जो है, तो ये सारे मामले को देखते हुए उन्होंने ये फैसला किया है कि जी यहाँ से इंस्टॉलेशन जो है वो कम की जाए। नहीं देखिए, वो तो एक सिग्नल इन्होंने लॉबिंग की थी जी, सकलैन हम सब वही बताएंगे कि लॉबिंग की थी न जाए लोग, और उस लॉबिंग से सिर्फ एक बंदा मुतासिर हो जिसका नाम मोदी है, और उसकी भी कोई और वजूहत है जो उस पर आप आएंगे तो मैं आपको बताऊं क्या वजूहत है। लेकिन ये सिग्नल जो था जो गया है बड़ा स्ट्रांग सिग्नल है। अच्छा, और ये जो सिग्नल है ये एक्सपेक्टेड नहीं था कितना बड़ा सिग्नल जाएगा। ठीक, और उस पर भी बात करेंगे कि क्यों गया, क्या सिग्नल गया है। ठीक जी। नाजरीन, यहाँ वक्त हुआ है कि छोटे से कमर्शियल ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा, थोड़ी देर बाद फिर आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू कर रहे थे ईरान अमेरिका के मामलात के हवाले से और खित्ते की सूरत हाल के हवाले से। हमारे साथ मौजूद हैं लंदन से सकलैन इमाम साहब, और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं फरूक बंगई साहब। जी सकलैन इमाम साहब, ये बताइएगा कि चूँकि बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं खित्ते में
اور ساتھ ساتھ خوش آئند بھی ہیں کہ معاملہ جو ہیں وہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں، لیکن کچھ اشارے ایسے بھی مل رہے ہیں کہ جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ کہیں معاملہ خراب بھی ہو سکتا ہے. جس طرح آج جو ہے وہ ایران کی جانب سے جو ہے وہ کچھ کمرشل جہازوں پر فائر ہوئے ہیں، اور ساتھ امریکہ بدستور جو ہے مسلسل دھمکیاں دے رہا ہے، اور اس کے جواب میں جو ہے عباس عراقچی نے جو کہا ہے کہ جی ٹرمپ جو ہے دستوں کا پاس کرے، ورنہ یہ جو ہے اس پر بات چیت شروع نہیں ہوگی، مذاکرات شروع نہیں ہوں گے امن معاہدہ کے حوالے سے. تو یہ بتائیے گا کہ کیا یہ سارا کچھ جو ہے ایرانی قیادت اتنی اگریسو جو ہو رہی ہے، یہ سارا کچھ جو ہے وہ اس کے پیچھے کیا معاملات ہیں؟ میاں صاحب، ہمیں دو چار چیزوں کو ذرا ایک ایران کی اندرونی سیاست کے پرسپیکٹو میں بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. جو آیت اللہ سید علی خامنئی کے جو جنازے میں اتنی بھرپور جو شرکت دیکھی گئی ہے، اس سے امریکہ یا اسرائیل یا مغرب اتنے پریشان نہیں ہیں، ہوں گے. وہ سب سے زیادہ پریشانی ریفارمسٹ کو ہے. اچھا. جو ایران کے اندر وہ طبقہ جو ہے تو ایران کے ساتھ وفادار، لیکن ان کے خیال میں یہ تھا کہ ہم امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کر کے دوبارہ سے وہ رول اختیار کر لے جو شاہ کے زمانے میں کبھی ایران کا تھا، کہ وہ علاقے کا تھانے دار بن جائے. جی ٹھیک. اور ان کی یہ پوری کو یہ ریفارمز جو انقلابی، یعنی یہ اس قسم کے انقلابی ہیں جو آپ کہتے ہیں کہ جی بہت ہو گیا امام حسین کے لیے رونا پیٹنا، بہت ہو گیا، ان کو پیسے بنائے جائیں تھوڑے سے. تو یہ وہ طبقہ ہے کیونکہ یہ اکنامک ڈیولپمنٹ کو بہت زیادہ چاہتے ہیں، اور اکنامک ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے، لیکن اکنامک ڈیولپمنٹ پہلے بھی ہوتی رہی ہے. ایران پسماندہ ملک نہیں ہے، تمام سینکشنز کے باوجود بھی ایران اس وقت گلوبل ساؤتھ ممالک میں ٹاپ کے کنٹریز میں آتا ہے. اس کے جتنے بھی ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکسز اگر آپ دیکھیں گے، جس میں لائف ایکسپیکٹنسی، لٹریسی ریٹ، ہیلتھ انڈیکس، میٹرنٹی لیو کے فائدے، میٹرنٹی کی مورٹیلٹی ریٹ کی کمی، یہ تمام وہ جو انڈیکیٹرز ہوتے ہیں، ڈیٹا جو ہوتے ہیں، اس میں ایران ٹاپ کے گلوبل ساؤتھ کے کنٹریز میں، ویسٹرن کنٹریز سے میں بھی بعض وقت امریکہ سے بہتر ان کی وہاں پہ ہے اس وقت یہ میٹرنٹی فیسلٹیز اور دوسری موٹیلٹی ریٹس جو ہیں، بچوں انفینٹ موٹیلٹی ریٹ، یہ ایران میں امریکہ سے بھی بہتر ہے. تو ایران کا جو اپنا ہیلتھ سسٹم ہے، ایجوکیشن سسٹم ہے، یہ کسی بھی مغربی ملک سے آگے ہے، اگر اس کی کوالٹی اور اس کی آپ سمجھے کہ مفت انداز میں جو سارا کچھ مل رہا ہے. یہ مغربی ممالک میں اتنا مفت نہیں مل رہا ہے جتنا یہاں پہ مل رہا ہے، اور امریکہ میں تو بالکل ہی نہیں مل رہا ہے. تو ایران نے ترقی حاصل کی ہے، کہیں بھی پیچھے نہیں، پسماندہ نہیں رہا. انہوں نے پوری کی پوری اپنی اکانومی کو ایک ریزسٹنس اکانومی کی صورت میں بنا لیا ہوا ہے. لیکن ریزسٹنس اکانومی کا ایک نقصان یہ ہوتا ہے کہ آپ دنیا کی اکانومی کے ساتھ انٹیگریٹ نہیں ہوتے ہیں. تو اب جو کچھ ہو رہا ہے، جو ایم او یو میں جو جیسے میں نے ابھی عرض کیا تھا آپ کے ساتھ کہ آپ پرائیویٹ ایکویٹی فنڈ کے ذریعے جو پیسہ لے کر آئیں گے، اس سے ایران کے اندر وہ بورژوازی طبقہ، وہ امیر انڈسٹریلسٹ کلاس مضبوط ہوگی جو ریفارمز کے ذریعے اپنا پولیٹیکل ایکسپریشن کرتی ہے. یعنی ریفارمز اصل میں اس طبقے کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، ایران کے ورکنگ کلاس کو یا مستضعفین کو. سکلین صاحب، کہیں ایسا تو نہیں کہ امریکہ جو ہے وہ اب معاشی طریقے سے ایران پر کوئی نیا گھیرا ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے؟ یہ آپ کا جو اشارہ ہے ایسا ہی ہو رہا ہے، اور یہ بات کئی لوگ کہہ چکے ہوئے ہیں. مثلا جو بھی دنیا کے جو پروگریسو رائٹرز ہیں، جس میں وجے پرشاد ہے، رادھیکا ڈیسائی ہیں، یا ایلینا زینوفونٹوس ہیں، یہ مارکسسٹ اینڈ لیفٹسٹ قسم کے لوگ ہیں، یہ بالکل یہی وارننگ دے رہے ہیں. جو آپ نے سوال کیا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب امریکہ کی اب یہ کوشش یہ ہے کہ وہ ایران پر سینکشنز کے ذریعے قابو نہیں کر سکے، ایران پر جنگ کے ذریعے قابو نہیں کر سکے، تو اب وہ ایران کو وہ تمام رعایتیں دے رہے ہیں جو کسی بھی بیرونی سرمایہ کاری کے حصول کے لیے دی جاتی ہے. یعنی اصل میں اب امریکہ کو ضرورت ہے ایک نئی مارکیٹ کی، جو کہ ایران کی صورت میں کھل رہی ہے، لیکن ایران کے جو رہنما ہیں وہ خود سے بچھے جا رہے ہیں اس چیز کے لیے جو امریکہ خود دینا چاہ رہا ہے ان کو. تو یہ سمجھنے کی بات ہے کہ اس وقت ایران کے اندر یہ جو ریفارمسٹ یا اس قسم کے جو لوگ ہیں جو صرف اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے بیرونی سرمایہ کاری مانگ رہے ہیں، وہ مل جائے گی انہیں، لیکن اس سے ایرانی ریاست کمزور ہوگی، ایران کے جو عوام ہیں ان کو فائدہ زیادہ نہیں پہنچے گا، امیر سے تر ہوگا. اور یہی ساری سازش ہوتی ہے آئی ایم ایف کی یا ان سے ریلیٹڈ انسٹیٹیوشنز کی. اگر جب یہ پرائیویٹ ایکویٹی فنڈ جائے گا
جو آپ کی بات کی میں جواب دے رہا ہوں, جو پرائیویٹ ایکویٹی فنڈ یعنی $300 ارب کی جب سرمایہ کاری ہوگی, ایک تو یہ ذہن میں رکھ لیں کہ ایران میں کئی سالوں سے بیرونی سرمایہ کاری نہیں گئی ہے, بہت عرصے سے, لہٰذا وہاں پہ ایسی جگہ پہ جہاں پہ انفراسٹرکچر موجود ہے, جہاں پہ تیل کی دولت ہے, جہاں پہ دولت ہی دولت ہے, جہاں پہ عوام کی جو کہہ لیں کہ جو ان کی ہیومن کیپٹل ہے وہ بھی بہت ایڈوانس ہے, تو وہاں پہ جو بھی آدمی انویسٹ کرتا ہے اس کو فائدہ ہی فائدہ ہوتا ہے. تو فورن انویسٹرز تو فوراً جانا چاہیں گے ایران کے اندر, کیونکہ ان کو فائدہ نظر آئے گا, انویسٹمنٹ کا ریٹرنز ملے گا, پروفٹ ملیں گے. لیکن جس طریقے سے یہ ایران لے رہا ہے, اس میں اس کے اوپر IMF کی مانیٹرنگ ہوگی, اس کے اوپر FATF کی بھی مانیٹرنگ ہوگی, کیونکہ جب ایران پر فورن انویسٹمنٹ آئے گی تو اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے کہ کتنا جائے گا, کس طرح واپس آئے گا, اور ایران کون کون سے کمٹمنٹس دے گا, اس پورے سسٹم کو IMF مانیٹر کرے گا. پھر ساتھ ساتھ یہ بھی طے پائے گا کہ ایران جو اس سے پروفٹ بنائے گا وہ کسی دہشت گرد تنظیم کو نہیں دے گا, کیونکہ FATF یہی کہتا ہے کہ آپ نے اپنی ساری ٹرانزیکشن جو ٹرانسپیرنٹ رکھنی ہے. تو ایران دراصل پھنس جائے گا امریکہ, ایران پر مختلف طریقوں سے چیک آ جائیں گے کہ بہت زیادہ آ جائیں گے. تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ ایران جن سینکشنز کے باوجود سروائیو کر گیا ہے اور اتنی ترقی کر گیا ہے, دیکھیں نا ایران نے جو میزائل سسٹم بنائے, ڈرون سسٹم بنائے, جس کے ذریعے اس نے جنگ جیتی ہے, دیکھیں اب اس میں کوئی شک نہیں ہے, وہ امریکہ کی پرائیویٹ ایکویٹی فنڈ سے نہیں جیتی ہے, وہ اس کی مزاحمت کی اکانومی سے جیتی ہے. تو لیکن ایران کے جو ایک طبقہ ہے جو چاہتا ہے اگر فورن انویسٹمنٹ آئے گی تو فورن انویسٹمنٹ ہمیشہ پرائیویٹ سیکٹر میں جاتی ہے, نجی سرمایہ کاری. یعنی میں نام نہیں لوں گا پاکستان کے جو بہت بڑے بڑے سرمایہ کار ہیں, ان کو تو آپ نے دیکھا نا IPPs کے نام پہ جو سرمایہ کاری ہوئی ہے باہر, اس کا فائدہ کس کو ہوا, وہ پاکستان کے نجی سیکٹر کے سرمایہ داروں کو ہوئی. بلکہ وہ IPPs نے تو پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا. آج جتنے بھی ہم معاشی معاملات پاکستان کے خراب ہیں, ان کی بنیادی وجہ یہ IPPs تھی. مطلب IPPs میں ایک اور پرابلم بھی تھا نا کہ انہوں نے اپنے کیپیسٹی پیمنٹ شروع کر دی, لیکن سرمایہ کاری کا سسٹم وہی ہوگا. تو ایران میں وہی لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن یہ جو جنازے میں جو شرکت, جن کا فاروق بنگش صاحب نے بھی اشارہ کیا ہے, یہ جو جنازے میں شرکت ہے, اس نے ایک بہت بڑا میسج دیا جو میں عرض کر رہا تھا شروع میں, کہ وہاں کے اندر کی جو پاور پالیٹکس ہے, اندر کی جو سیاست ہے, اس میں یہ بہت بڑا میسج ہے کہ وہ لوگ جو امریکہ کے آگے بچھڑا چاہ رہے ہیں فائدے لینے کے لیے, ان کو یہ بہت بڑی وارننگ ملی ہے کہ ایران کے عوام جو ہے وہ انقلابی رہنا چاہتے ہیں, وہ خامنہئی کے خون کا بدلہ لیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران اور امریکہ کے تعلقات کم از کم اگلے کئی برسوں تک معمول پر یا نارملائز ہونے کے امکانات نہیں ہے. تو یہ ایک آپ سے لے کہ اس جنازے نے سب سے بڑا میسج جو بھیجا ہے نا, وہ ان اندر کی قوتوں کو بھیجا, باہر کو تو گیا ہی ہے بالکل میسج. اچھا ثقلین امام صاحب, یہ بتائیے گا کہ چونکہ وہاں بہت زیادہ بڑی تعداد میں لوگوں نے ریڈ پرچم اٹھائے ہوئے تھے, اور جس کا مطلب یہ تھا کہ وہ جو ہے آیت اللہ خامنہئی کی شہادت کا بدلہ لینا چاہتے ہیں, یہ پیغام تھا اس کا. تو کیا ان کی قیادت جو ہے وہ اس کو نظر انداز کر سکتی ہے؟ دیکھیے قیادت, پہلے جیسے کہ عرض کیا کہ قیادت کچھ اور ہے, عوام کچھ اور ہے, یہ بہت واضح نظر آ رہا ہے وہاں پہ. اور وہاں کے عوام, آپ نے جتنے بھی اگر آپ وہاں پہ چینلز پہ آپ نے واکس پاپس لوگوں کے سنے ہوں یا دیکھے ہوں, یا فورن میڈیا کے جو لوگ وہاں پہ گئے ہیں, وہ سب کے سب کہہ رہے ہیں کہ 95% سے زائد جو واکسز ہیں ان کے, یا ان نے جو لوگوں کی رائے لی ہے, کوئی باقاعدہ پبلک اوپینین کا کوئی جائزہ نہیں, کوئی گیلپ سروے نہیں ہوا, لیکن جتنی بھی انہوں نے ٹیلی ویژن پہ جو واکسز لیے ہیں وہ سارے کے سارے اس MOU سے ناخوش ہیں اور امریکہ پر قطعی طور پہ اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. جہاں تک آپ نے سرخ پرچم کی بات کی ہے, یہاں پہ صرف ایک وضاحتی طور پہ بات کر دو. سرخ پرچم جو ہے اگر آپ دیکھیں, جب یہ محرم کے دن آتے ہیں تو کربلا میں امام حسین کے روضے پہ ایک وہاں پہ سیاہ پرچم لہرا دیا جاتا ہے, اور باقی پورا سال وہاں پہ سرخ پرچم لہراتا رہتا ہے امام یا حسین یا ابا عبداللہ کے نام سے, جو کہ امام حسین کی ایک کنیت ہے. تو اس کا مقصد یہ ہے, جو ان کا مذہبی جو مقصد, اس کا مطلب جو میننگز جس کو کہیں گے سمبل کے, وہ یہ ہے کہ جب امام مہدی آئیں گے دوبارہ تو وہ امام حسین کے اس شہادت, اس قتل کا بدلہ لیں گے. تو انہوں نے یہی جھنڈے جو ہے یہ خامنہئی کے جنازے میں اٹھائے ہوئے تھے, تو یہ سرخ جھنڈے تھے. تو اس سے آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عوام جو ہے وہ کس حد تک اب انتقام کے معاملے میں سنجیدہ ہیں. یہ صرف ایک سیاسی نعرہ نہیں ہے. اگر وہاں کی حکومت اس سے ذرا سا بھی روگردانی کرے گی تو عوام ان کو لٹرلی اٹھا کے پھینکیں گے.
اور مجھے نہیں نظر آ رہا کہ مسعود پزشکیان اگلا ٹرم جیت بھی سکیں گے الیکشن، یا یہ ان میں سے کوئی بھی آدمی جیت سکے گا۔ جی ٹھیک ہو گیا۔ جی فاروق بنگئی صاحب، آپ کس طرح دیکھتے ہیں یہ جنازے میں اتنی بڑی تعداد کا لوگوں کا باہر نکلنا، اس کا امپیکٹ کیا آئے گا؟ دیکھیں جی، جنازے میں اس میں دو چیزیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ خامنہئی صاحب کی اپنی شخصیت جو ہے نا، جی وہ تو کئی خصوصیات کا اور کئی مطلب ہے کہ میں کہتا ہوں کہ ایک مجموعہ ہے۔ ٹھیک۔ ان کی علمی شخصیت کو آپ دیکھیے، ایک عالم دین تھے، پھر انقلاب نے ان کی قربانیوں کو دیکھ کے جدوجہد شاہ کے خلاف، اور ایک مطلب ہے کہ بااعتماد ساتھی تھے امام خمینی صاحب کے، پھر سیاسی ڈھانچے کا حصہ رہے انقلاب آنے کے بعد، اور وہاں پہ ان کو جو ہے نا سفارتی، انتظامی اور دفاعی جو ہے نا اگر دیکھیں صلاحیت کا اس کو مظاہرہ کرنے کا موقع ملا اور تجربہ ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ رہبر اعلیٰ کے لیے جب نام آیا تو کسی کو بھی اعتراض نہیں تھا، اور وہ مکمل طور پر خود مختاری جو ہے نا برقرار رکھی اور استحکام پہ توجہ دیتے رہے۔ یہ ان کی اپنی شخصیت ہے، کیونکہ وہ ایسی شخصیت ہے کہ وہ لوگوں کے دلوں میں عقیدت مند جو ہے نا، عقیدت ہے ایک۔ یہ تو میں آپ کو بتا دوں کہ تہران افورڈ نہیں کر سکتا تھا اتنا زیادہ، ورنہ اور لوگ بھی وہاں آ جاتے۔ جو وہاں انتظامات تھے نا، کتنے لوگ اکٹھے ہو جاتے، کیونکہ اس قسم کے جو شخصیات ہوتی ہیں ان کی موت پہ جو ہے نا، وہ تو ویسے تو یہ کہتے ہیں کہ بھائی جو ایسے لوگ دنیا سے چلے جاتے ہیں، مزار تو کہتے ہیں کہ وہ جو ایک شعر ہے فارسی کا کہ بعد از وفات تربت مادر زمیں مجو در سینہ ہائے مرد میں عارف مزار ماست، وہ کہتے ہیں کہ آپ زمین پہ میرے جو ہے نا قبر کو مت ڈھونڈو، جو معرفت الہی عقیدت رکھنے والے لوگ ہیں ان کے سینوں میں جا کر میرا مزار کو ڈھونڈو۔ بنگئی صاحب یہاں ٹائم ہوا ہے، تو یہ شخصیت ہے ان کی۔ لیکن ایک پوائنٹ میں یہاں بتاتا چلوں کہ پیغام جیسے کر لیجیے گا، جیسے بتایا وہ پیغام انٹرنلی بھی گیا ہے اور فارن سطح پہ بھی گیا ہے، ایرانی قوم ایسا کبھی نہیں ہونے دیں گے۔ ٹھیک ناظرین، یہاں وقت ہوا ایک چھوٹے سے کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا، تھوڑی دیر بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم گفتگو کر رہے تھے ایران امریکہ کے معاملات کے حوالے سے اور خطے کی سیاسی صورتحال کے حوالے سے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ثقلین امام صاحب اور فاروق بنگئی صاحب۔ جی ثقلین امام صاحب، یہ بتائیے گا کہ یہ سارے کچھ معاملات میں پاکستان کا بھی بڑا ایک کلیدی رول رہا ہے، وہ پنجابی کہتے ہیں نا، میں کی تیرے پیار وچوں کھٹیا، تو کیا ہم نے کیا اس میں سے حصول ہوا ہے پاکستان کو، اور خاص کر کے بہت زیادہ امیدیں لگاوے بیٹھے تھے پاکستان کے عوام، تو کچھ حاصل ہوگا ہمیں اس سے؟ اور ہوگا بھی جی، لیکن اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے، یہ سمجھنا ہوتا ہے کہ ہم نے کیا کام کیا ہے اور ہمیں کتنا فائدہ ہونا چاہیے، ٹھیک، اور کیا ہم اس فائدے کو ریئلائز کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر آپ سٹاک مارکیٹس میں دیکھتے ہیں کہ جی اتنا پیسہ لگانے سے لوگ اتنا پیسہ بنا رہے ہیں، اتنے فیصد بنا رہے ہیں، تو وہی لوگ بناتے ہیں جو ذہین طریقے سے ایک دیکھتے کہ کب اپنا شیئر مارکیٹ میں اپنا سٹاک بیچ دینا چاہیے، کب شیئر خرید لینا چاہیے۔ تو یہ ایک سمجھداری ضروری ہوتی کسی بھی لین دین میں۔ تو پاکستان نے جو ایک قسم کی ایک عزت کمائی ہے اس پورے کے پورے پیس کے پروسیس میں، یا ڈونلڈ ٹرمپ کی، بلکہ اس کو میں یوں کہوں گا پیس سے زیادہ جو اہم چیز ہے وہ یہ کہ اس نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک بہت بڑے مخمصے سے یا ایک پرابلم سے باہر نکالا ہے پاکستان نے۔ یہ اصل میں پاکستان کی اگر آپ دیکھیں خدمت جو ہے وہ یہ ہے۔ میں یہ نہیں کہوں گا ہم نے تو ہمیشہ امریکہ کو سیف پیسیج دیا ہے، اس کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے، وہ یہاں افغانستان ہو یا وہ ایران ہو، ہر جگہ ہم نے تو یہ کردار ادا کیا ہے۔ جی بالکل، جیسا آپ کی یہ تاریخی طور پہ بالکل ایسے ہی 1950 کی دہائی سے لے کر اور اب تک ہم ہمیشہ سے امریکہ کی کہیں نہ کہیں خدمت کرتے چلے آ رہے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ ہم اس خدمت کے بعد اس کے عوض کیا حاصل کر پاتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ایوب خان کے زمانے میں تو ایک بار ایک ترکی کے ایک وفد نے پوچھا تھا کہ آپ کو یہ کتنے پیسے مل رہے ہیں ایک اڈا دینے کے، تو پاکستان نے بتایا تھا کہ تقریباً $60,000 مل رہے جی۔ تو وہ بڑا حیران ہوا تھا، اس نے کہا کہ ہم تو ایک پہیا نہ دیں کو اتنے پیسوں پہ آپ نے پورا ایک اڈا دے دیا ہوا ہے۔ تو ہم نے مثال پہ افغان جہاد پورا کیا سن 80 کی دہائی میں، اور یہ 21ویں صدی کے شروع میں ہم نے پوری وار آن ٹیرر لڑی ہے، جس کی قیمت تو ہم نے بہت بھاری ادا کی، اپنا ملک تباہ کر لیا آدھے سے زیادہ۔ اب یہ باتیں آ رہی کہ ہمارا $200 ارب یا $250 ارب کا نقصان ہوا،
ہمیں یہ نہیں معلوم کہ ہم نے اس جنگ میں شرکت کرنے کی وجہ سے کتنی اکنامک اپرچونٹیز مس کی ہیں. اگر یہ سب کچھ ملا کے دیکھا جائے تو یہ پوری ہماری جی ڈی پی کے سائز کے برابر کا نقصان ہے جو ہم نے 20 سالوں یا 30 سالوں میں ہمیں ہوا ہے. لیکن ہم نے لیا کیا ہے, یہ اصل مسئلہ آتا ہے. ہم نے پہلے لیا ہے, اگر آپ کو یاد ہو سن 80 کی دہائی میں جب ہم افغان جہاد میں حصہ لے رہے تھے, سی آئی اے کے جہاد میں جس کو ہم اسلامی جہاد سمجھ رہے تھے, تو اس وقت پاکستان کو $4.5 بلین کا ایک پیکج ملا تھا ریگن حکومت کے زمانے میں. ٹھیک ہے, تو اب آپ یہ دیکھ لیجیے کہ ہم نے صرف $4.5 ارب ہمیں ملے تھے اس اتنے بڑے افغان جہاد کے لیے, جس کے لیے امریکہ نے خود شاید $100 ارب $200 ارب سے بھی خرچ کرنے کے لیے تیار ہوگا وہ, کیونکہ ظاہر سوویت یونین کو شکست دینا کوئی چھوٹا سا کام نہیں تھا, بہت بڑا. ہم نے اسے اکیلے کو سپر پاور بنا دیا, یہ سٹیٹس کوئی چھوٹا نہیں تھا. لیکن کوئی بہت بڑا اسٹیٹ ہے. میرا سوال بھی یہی تھا ثقلین امام صاحب کہ ہم ہر دفعہ جو ہے وہ خدمت کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ شاید اس کا صلہ ملے گا, لیکن امریکہ کہتا ہے رات گئی بات گئی. تو یہ معاملہ جو ہے اب ہمیں ایسی صورت جی میاں صاحب یہ بہت اچھا نقطہ ہے. اصل میں یہی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب ہمارے اندر کی حکومتیں خود اندر سے غیر مستحکم ہوتی ہیں, مثال کے طور پہ امریکہ کو اسی لیے سوٹ کرتا ہے کہ کسی بھی فوجی حکمران کے ساتھ ڈیل کرے پاکستان کے, اور فوجی حکمران ہمیشہ اندر سے کمزور ہوتا ہے. تو اس کمزور حکمران کو امریکہ بڑے آرام سے ڈکٹیٹ کرا لیتا ہے یا 2-4 پیسے دے کے خوش بھی کر لیتا ہے. جس طرح کہ ایوب خان کے زمانے میں پیسہ مل گیا, وہ بہت خوش ہو گئے, لیکن ملک کی وہ حالت نہیں بنی جو کہ بعد میں کوریا کی بن جاتی ہے یا ترکی کی بنی. اب دیکھیں نا, ترکی بھی تو امریکہ کا اتحادی تھا نا, جس طرح کہ پاکستان رہا ہے. تو ترکی کی اکانومی کی حالت دیکھیں, پاکستان کی اکانومی. اچھا ثقلین امام صاحب, سوری ٹو سے, اصل میں نا وقت کم ہے, لیکن میں زیادہ سے زیادہ کا فائدہ اٹھانا چاہ رہا ہوں. میں پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ابھی اس سچویشن میں ہمیں کس طرح سے کیا فائدہ حاصل کرنا چاہیے, کیا معاملات جو ہیں وہ ہمیں اس وقت ہمارے سوچ کیا ہونی چاہیے, ہمارے اقدامات کیا ہونے چاہیے, کس طرح پاکستان جو ہے وہ اس سے اکنامیکلی کوئی فائدہ اٹھا سکتا ہے. دیکھیں فوری طور پہ میں اگر 2-3 باتیں ایک سمجھے آدھے منٹ میں کر سکتا ہوں, وہ یہ ہے کہ ایک تو کہ جس طرح ارجنٹینا کو بہت بڑا اکنامک فائنینشیل پیکج ملا ہے $20 ارب کا, پاکستان کو بھی ملنا چاہیے. پھر ساتھ ساتھ پاکستان کے جو پرانے قرضے جو ہیں ان میں سے جتنے بھی رائٹ آف ہو سکتے ہیں یا ایسے قرضے, دیکھیں ہم نے بہت سارے ایسے قرضے لیے ہوئے جو ہم ادا کر چکے ہوئے ہیں, لیکن سود در سود ہونے کی وجہ سے وہ ابھی بھی واجب الادا ہے, تو وہ سارے رائٹ آف ہونے چاہیے. اور تیسری یہ کہ جو پاکستان کو تمام کے تمام جو اکنامک ٹریڈ کی جو فیسلٹیز ہیں وہ 0 ٹیرف پہ ہونی چاہیے پاکستان کے لیے, خاص طور پہ امریکہ کی طرف سے. تو یہ پاکستان کے اگر حکمران سمجھتے ہیں کہ ہم نے ڈونلڈ ٹرمپ کی خدمت کی ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ کو ضرور دیں ایک نہیں 2 نہیں 4 دن کو نوبل پرائز, لیکن ساتھ یہ قیمت بھی وصول کریں. ٹھیک ہے, ثقلین صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے ذرا. فاروق بنگش صاحب, جی فاروق بنگش صاحب, ایک تو بتائیے گا, چونکہ کل بھی آپ سے بات کرتے کرتے رہ گئی کہ مودی کیوں نہیں گیا وہاں آخری رسومات میں شرکت کے لیے, اور کیا اس کا کوئی فائدہ ملے گا انڈیا کو؟ نہیں جی, ان کو جو کمپین چلائی گئی تھی ثقلین صاحب کو بھی پتا ہے کہ جی نہ جانے والے کو انعام ملے گا, انعام کچھ بھی نہیں ملے گا. پہلی بات تو یہ ہے. دوسرا اس نے ثابت کر دیا ہے کہ تو اس کے ذاتی تعلقات ہے, کیونکہ ایک گجرات کا قصائی ہے اور دوسرا غزہ کا قصائی ہے, اور اس نے ثابت کیا کہ ہم قصائیوں کے درمیان کیا تعلقات ہے, اور اسٹریٹجک ٹائز بھی, اور ان کو یہ بھی بتایا گیا تھا کہ جی میں آپ کو کچھ ڈیفنس حوالے سے ہم آپ کی مدد کریں گے اور ڈرونز دیں گے. وہ بھی میرے خیال میں وہ تو اپنا جو ہے نا آئرن ڈوم کو جو ہے نا اپ گریڈ کر رہا ہے. اسرائیل اس کا تو اپنا بیڑا گھر کو چوکا ہے, تو اس کی کیا مدد کرے گا؟ بس شرمندگی کے علاوہ اس کو کچھ بھی نہیں ملا. اور دوسری بات ہے کہ کسی کو منہ دکھانے کا بھی وہ تھا ہی نہیں, پوزیشن میں نہیں تھا کہ وہاں جا کر کیا منہ دکھاتا لوگوں کو, ایک بات. لیکن یہاں میں پاکستان کے حوالے سے بات کروں گا. دیکھیے ہم نے یہ جو ڈپلومیٹک ٹائٹل اپنے نام کیا ہے, یا اس کو ہم بالفاظ دیگر کہہ دیں کہ مطلب فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا جو ڈپلومیٹک ڈاکٹرائن ہے جو یہاں پہ کام آیا ہمیں, تو اس حوالے سے ہمیں اکنامک اور ڈپلومیٹک دونوں جو ہے نا چیزیں ڈیمانڈ کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, اکانومی تو ہم تو چلتے, ہماری تو معیشت شروع سے روبہ زوال ہے, لیکن ڈپلومیٹک بھی کرنی چاہیے. کہ افغانستان کے حوالے سے ہمیں چاہیے کہ وہ ان پہ کوئی, اب تو امریکہ نے بھی ہمارے حق میں بیان دے دیا ہے کہ وہاں جو کچھ ملا لگا ہے دہشت گردوں کا اس میں, اور دوسری طرف جو ہے نا مشرق کی سرحد پہ افغانستان جو ہے انڈیا ہے, اس کے ساتھ ہمارے کوئی ڈائلاگ کرائے, پاس لگا ہوا ہے, اور کسی ہمیں ایک مذاکرات کرا کر کے تاکہ کچھ نہ کچھ ہو جائے. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات اس میں جب ہم دیکھتے ہیں, مجھے تو لگتا ہے کہ اب یہاں سے شفٹ ہو رہا ہے, یہ ڈینجرس ونڈو کہیں اور کھولنے والا ہے. یہ اگست کے بعد جو ہے نا مجھے تو کہیں اور بہت بڑا خطرہ نظر آ رہا ہے کہ یہاں سے شفٹ ہوگا. لیکن پہلے دیکھیں ہم نے ایک بات کی تھی کہ ایرانی قوم دیکھو
हसन तेहरानी मुकद्दम के नाम पे रूह के साथ अगर वो गद्दारी नहीं कर सकती ना, जो फादर ऑफ मतलब मिसाइल प्रोग्राम है, तो मेरे ख्याल में ईरानी कौम किसी को इजाजत कभी भी नहीं देगी कि वो चंद पैसों की खातिर वह उनके नजरिए को भेज दे। अच्छा बंगई साहब, मैं जो है ना दहशत गर्दी पे बाद में सकलैन इमाम साहब का टेक लूंगा, लेकिन पहले आप बताइएगा जो ज़ियारत में वाक़या हुआ है, 9 पुलिस एहलकार शहीद हो गए हैं, चौकी पर दहशत गर्दों ने हमला किया है, तो आपने थोड़े दिन पहले कहा था कि ये 20 जुलाई तक जो है ये बड़ा सेंसिटिव ईरा है और इसमें जो है दहशत गर्दी के बड़े वाक़यात हो सकते हैं, तो ये सारा कुछ और फिर बेशक पाकिस्तान ने जो है पहले भी एयर स्ट्राइक के ज़रिए कुछ ठिकानों को निशाना बनाया अफ़गानिस्तान में, अभी जो है वो इसकी क्लियरेंस ऑपरेशन में भी जो है 15 दहशत गर्द मारे गए हैं, तो ये सारा कुछ क्या रहा है ये? देखिए, मैं ऐसा बात यह है कि मैंने उस दिन कह दिया था कि 1 जुलाई से लेकर 20 जुलाई तक जी हाई रिस्क जो है ना सिक्योरिटी अरेंजमेंट की जरूरत है, और उसके बाद फिर 1 अगस्त से जो है ना मॉडरेट रिस्क सिक्योरिटी अरेंजमेंट जो है ना वो 15 तक, ये मैंने एक टाइम बताया था जी जी, और खासकर बलूचिस्तान का नाम भी लिया था कि बलूचिस्तान में बहुत ज्यादा देखिए आपने देखा कुछ वाकयात ऐसे होते हैं BLA के तरफ से जिसको हम फितनतुल हिंदुस्तान कहते हैं जी जी, कि अभी वो क्लेम नहीं करते क्योंकि जब से उन पर पाबंदी आई और क्लेम नहीं करते, लेकिन वाकयात हो जाते हैं, उनका स्टाइल पैटर्न से हमें अंदाजा होता है किस नीचे इस वाक्य को भी अभी तक क्लेम नहीं किया गया। अब देखिए बलूचिस्तान के हवाले से जब हम देखते हैं, पिछले साल भी बलूचिस्तान में सबसे ज्यादा IBUs किए गए थे जी जी, अब बलूचिस्तान क्योंकि इंडिया इस वक्त मगरबी सरहद पे जो है ना आपको फ्यूल करेगा, उनको और हीट अप करेगा, डिस्टर्ब करेगा हमें, क्योंकि इंटरनली कुछ हमारे मामलात ऐसे चल रहे हैं। दूसरा डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट जो हमारी है उसको खराब करने के लिए हमें इस साइड पे एंगेज करेगा, इसी वजह से मैंने बताया था। अब देखिए इस वक्त जो कुछ हुआ है वहां पे आप उनका टारगेट जो होता है ना, एक तो सिक्योरिटी फोर्सेज होती हैं हाँ जी, अच्छा उसके अलावा इंस्टॉलेशन पे टारगेट ऐसा चूज करते हैं जिसके पहले से कोई मशहूरी हो, जैसे जियारत में ठीक, और जिनसे सियाह आते हैं या दूसरे लोग एक मैसेज देना होता है ना, उनका तो एक मतलब एजेंडा अलग है। तो इस वक्त भी है कि एक तो IBUs को तेज करना पड़ेगा, और एक रास्ता बॉर्डर फिर तो हमारा जो है ना सिलेक्टिव एयर स्ट्राइक होते हैं वो भी अगर जरूरत पड़े तो करनी पड़ेगी, लेकिन कुछ इलाके ऐसे हैं जैसे CB का इलाका है आपके पास, खुजदार का हो गया और हरनाई का हो गया, आपका मकरान का ये जो रीजन है इस इलाके में आपको मजीद IBUs तेज करने पड़ेंगे। ठीक जी, सकलैन इमाम साहब, पाकिस्तान की दहशत गर्दी से जान नहीं छूट रही, बड़े हमने इक़दामात किए हैं, लेकिन इसके बावजूद बल्कि अब तो अमेरिका की जानिब से अमेरिकी महकमा खारजा का बयान था कि भारत जो है वो अस्करियत पसंदों की पुष्टपनाही करता है और इसके ठिकाने जो हैं वो अफ़गानिस्तान में, और अफ़गानिस्तान से जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाइयाँ होती हैं। तो क्या किस तरीके से फिर हम इनसे निपटें? क्या कोई अफ़गानिस्तान के साथ और इंडिया जो है वो तो दहशत गर्दों की पुष्टपनाही के हवाले से बेनकाब हो चुका है जी। देखिए, अगर हम देखें तो ये मुझे तो लगता है कि हम अपनी गलतियों को दूसरे पर ही जिम्मेदारी डाल देते हैं कि गलती हम करते हैं, हम दूसरे पर जिम्मेदारी डाल देते हैं। तो अगर आप अफगानिस्तान की बात करते हैं तो अमेरिका का बयान पता नहीं किस मकसद के लिए, किस पर्पस के लिए दिया गया है, लेकिन एक हकीकत हमें का इतराफ़ करना चाहिए कि अफगानिस्तान में जो आज हुकूमत है वो पाकिस्तान ही की कायम करदा हुकूमत है। ठीक है, और पाकिस्तान की अपनी बनाई हुई हुकूमतें जो है अफगानिस्तान में कई बन चुकी, मार्जी में भी 90 में भी बनी थी, फिर उसके बाद भी बनी थी, फिर करजई वगैरह की भी बनी थी, फिर दूसरे जो लोग आए वो भी हमेशा पाकिस्तान पर डिपेंडेंट है, लेकिन जो भी हुकूमत बनती है वहां पे वो मंतकी तौर पर पाकिस्तान के खिलाफ हो जाती है। तो हमें इस हिस्टोरिक रियलिटी को समझना चाहिए कि वहां पे जिस हुकूमत को भी पाकिस्तान बनवाता है या इंस्टॉल करता है या उनकी मदद करता है वो पाकिस्तान ही के खिलाफ क्यों हो जाती है। तो ये एक मामूली सी चीज है जो समझनी चाहिए। अगर हम ये समझ जाएं कि वहां पे सिटिंग हुकूमत पाकिस्तान से हमेशा अकड़ कर बात करेगी, बराबरी की सतह पर बात करेगी और आपके एहसानमंद नहीं होगी, तो ये हमें समझना चाहिए रियलिटी को। इसमें बुरा मनाने की कोई जरूरत नहीं। कई हुकूमतें बनवाई जाती हैं, फिर वही हुकूमतें आपके खिलाफ भी खड़ी हो जाती है और आप उनको बराबर की सतह पर ट्रीट करते हैं और उसके नतीजे में हालात बेहतर होते हैं। तो हम अगर अफगानिस्तान की हुकूमत के साथ
बमबारी करने के बजाय, मैं नहीं समझता बमबारी से हमें कोई फायदा होगा। अगर हम 10 मरतबा और भी बमबारी कर लेंगे तो सिर्फ नफरत बढ़ेगी और वहां की हुकूमत को पब्लिक मैंडेट ज्यादा मिलेगा कि हाँ ये हुकूमत लड़ रही है एक दुश्मन मुल्क के साथ। तो पाकिस्तान का तस्वुर एक दुश्मन मुल्क वाला बनेगा अफगानिस्तान के भाइयों में, जिनके लिए आप बहुत ज्यादा मदद करते रहे माजी में। तो इसलिए हमें पाकिस्तान को अपनी पॉलिसी पर नजर-ए-सानी की जरूरत है। हर चीज ताकत बमबारी से नहीं होती है। हमने बलूचिस्तान में भी यही तरीका इस्तेमाल किया, नतीजा ये हुआ है कि आज 20 साल हो गए हुए हैं। ये जनरल मुशर्रफ के जमाने से शुरू हुई हुई है, जो ताज़ा लहर जो पैदा हुई थी वहां पे इंसर्जेंसी की, जिसको मैं शोरिश कहूंगा, मैं दहशतगर्दी नहीं कहता हूं, इसलिए कि अब दुनिया में ये तस्वुरात बदल चुके हुए। पाकिस्तान में अभी तक पुरानी ही इस्तिलाहें इस्तेमाल हो रही हैं। तो इस जो भी जहां पे पॉलिटिकल अदम इस्तेहकाम होगा या लोगों में गुर्बत होगी या उनको एक ये एहसास पैदा होगा कि हमारे साथ बहुत ज्यादा डेप्रीवेशन हो रही है, पसमानदगी है, पंजाब में बेहतर हालात हैं या सिंध में बेहतर हालात हैं, बलूचिस्तान में बहुत बुरे हालात हैं, चाहे ये हकायक हो या ना हो, लेकिन पॉलिटिकल परसेप्शन यही है। तो हमें उनको लोगों को इंगेज करना चाहिए। जी बंगई साहब, क्या गवर्नेंस से जो है वो दहशतगर्दी पर काबू पाया जा सकता है? देखिए जी, जो महरूमिया है उसका तो अजाला मुमकिन बनाया जा सकता है। अच्छा, लेकिन अगर टेररिस्ट वहां से हमला करते हैं इन एक्शन, अगर उसको मारा जाता है काउंटर करके, वो तो फिर उसके अलावा कोई चारा नहीं है ना आपके पास। लेकिन ये है कि जो महरूमिया बेसिक जो फंक्शनल फैक्टर्स है उसको जो हम देखते हैं कि आप उनके महरूमिया दूर करें कि मजीद, क्योंकि हर बलोच बीएलए नहीं है। बीएलए बलोच हो सकता है लेकिन हर बलोच बीएलए नहीं है। तो उस हवाले से उनकी महरूमिया दूर करनी। लेकिन अफसोस का मुकाम यह है कि हमने माजी में जितनी जंगी लड़ी है ना, जो कुछ, तो वो मतलब है उसमें एक वजह तो एक ये थी कि वी फॉट द, मतलब है कि रॉन्ग वार विद द रॉन्ग पार्टनर्स, और दूसरा फिर राइट वार विद द मतलब है रॉन्ग पार्टनर्स। तो हम पार्टनर्स हमारे अच्छे नहीं थे जिनकी जंग हमें लड़ी, जंग अच्छी थी या बुरी थी, उसका नतीजा भी हो सकता है। जैसे सकलैन साहब जिस तरफ इशारा करते हैं कि हमने यहाँ पे पेशावर बेस्ड भी एक मतलब अफगान हुकूमत बनाई थी, सबकतुल्लाह मुजद्दिदी की, यहाँ से ऑपरेट कर रही थी। लेकिन बाहर के हमने तो बड़ी कोशिश ही की उनके साथ। सफारती सतह पे हम कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सफारती देखिए कई ममालिक ने भी साथ दिया, लेकिन उनका एक माइंड सेट है। हमारा वहां के अवाम, अफगानिस्तान के अवाम से कोई लड़ाई नहीं है, वो तो खुद मजलूम है बेचारे। लेकिन बंगई साहब एक सवाल तो उठता है ना कि जो भी हुकूमतें बनती हैं वो इंडिया क्यों हाईजैक कर लेता है, पाकिस्तान के हाथों से चीजें क्यों निकल जाती हैं? देखिए सर, जब आपकी गिरफ्त मजबूत ना हो और आप जो है ना पॉलिसी जो आपकी होती है वो हुकूमत के साथ आप चेंज कर लेते हैं। उस दिन मैंने अर्ज किया था कि आप ये रवायत खत्म करें कि जिसका मरकज में हुकूमत हो तो उसमें जीपी में या उसकी कश्मीर में हुकूमत हो, ये रवायत आपको तोड़नी पड़ेगी। आप पॉलिसी वो बरकरार रखे जो पिछली हुकूमतें बने, अच्छी पॉलिसी अगर हो, ये नहीं है कि वो आ जाए तो आपने दूसरी पर पॉलिसी शुरू कर दी, अपनी मर्जी की पॉलिसी नहीं, फॉरेन पॉलिसी को आप, डिफेंस में तो आप पाबंद है, कुछ कर नहीं सकते, तो उसको आप रखनी पड़ेगी। क्योंकि वहां हुकूमत उन लोगों के साथ सफारती सतह पे अगर हमारे साथ से बात की जाए, अवाम से हमारी कोई नहीं है। अभी भी देखो एक अच्छा मैसेज जा सकता है जो महाजिरीन की वापसी है, अच्छे तरीके से ट्रीट करें हम इनको, तो अच्छा मैसेज जाएगा। ठीक ठीक जी सकलैन इमाम साहब, आखिरी 1.5 मिनट बचा है आपके लिए। नहीं, फारूक बंगई साहब ने बहुत अच्छी बातें की, मैं बिल्कुल 100% तायद करता हूं कि हमें मतलब है कि अगर ये मुहाजिरीन की बात है, मुझे याद है एक अफगान बच्ची थी गालिबन सन 80 की दहाई में या 90 की दहाई में, उसकी तस्वीर जो थी नेशनल जियोग्राफी के टाइटल पेज पे लगी थी कि अफगान बच्चों के। उसी औरत को हमने यहाँ पे गिरफ्तार किया, गिरफ्तार करके FIA ने उस पर मुकदमा बनाया जालसाजी का और पता नहीं किस चीज का, और फिर उसको अफगानिस्तान हमने धकेल दिया। यानी हमने इतनी बड़ी गुडविल बनाई, 30 यानी मिलियन के करीब समझिए कि या जितनी बड़ी तादाद बनती, सॉरी मैं तादाद में जरा मुबालगा करके हूँ, फारूक बंगई साहब मुझे दुरुस्त कर सकते हैं। तो इतनी बड़ी तादाद में हमने अफगान मुहाजिरीन को अपने यहाँ रखा, मोहब्बत के साथ रखा, और उन्होंने भी बड़ा शुक्रिया अदा किया, लेकिन आखिर में उन्हीं हम मुहाजिरीन को मुजरिम बनाकर यहाँ से भेज रहे हैं। तो ये हम क्या कर रहे हैं? जी बिल्कुल, बहुत सारी चीज़ों पर नज़रसानी की ज़रूरत है, बहुत सारे इक़दामात की ज़रूरत है, और हालातों वाक़यात के साथ साथ हमें पाकिस्तान से जो है वो अदम इस्तेहकाम ख़त्म करने की ज़रूरत है, और फिर ही सारे मामला जो हैं वो दुरुस्ती की तरफ जाएंगे। जब तक अदम इस्तेहकाम ख़त्म नहीं होगा, ना हमारी फॉरेन पॉलिसी जो है वो कामयाब हो सकती है, और ना ही हमारी मईशत जो है वो बेहतर हो सकती, बल्कि हमारी माशरत जो है वो उस पर भी बहुत सारे
جو ہے وہ سوالیہ نشان اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں پاکستان کے اندر سے اپنے آپ کو اسٹرینتھن کرنا ہے. انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے. ثقلین امام صاحب آپ کا بہت شکریہ. فاروق بنگش صاحب آپ کا بھی گفتگو کرنے کے لیے بہت شکریہ. اور ناظرین پروگرام دیکھنے کے لیے آپ کا بھی بہت شکریہ. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.